अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। इंसान ना गलतियों का नहीं आदतों का पुतला है। बाज़ औक़ात हमें अपनी लाइफ में ऐसी आदतें अपनानी पड़ती हैं जो हमें पसंद तो नहीं होती लेकिन हमारे लिए बहुत ज़्यादा बेहतर होती हैं, क्योंकि कुछ चीज़ें जो हमें करना अच्छा लगता है और कुछ ऐसी चीज़ें जो हमें करना बुरा लगता है। बट सक्सेस इज़ नॉट अचीव्ड बाय फॉलोइंग नेचुरल लाइक्स एंड डिसलाइक्स। हमारी ज़िंदगी में ना कुछ ऐसी चीज़ें जो चुपके से हमारी लाइफ में दाखिल हो जाती हैं और हमारी ज़िंदगी को तबाही और बर्बादी का सबब बनाती हैं और आहिस्ता आहिस्ता हमारी लाइफ को किस तरह से डिस्ट्रॉय कर देती हैं ये हमें पता भी नहीं चलता। और जब तक हमें इन नेगेटिव असरात का पता ना चल जाए तो यकीन करें कि हम कभी भी इन आदतों को अपने अंदर से ख़त्म करने की कोशिश नहीं करते। अच्छा, कुछ ऐसी आदतें ना इंसान में शुरू से पाई जाती हैं, जैसे कि उसके अपने घर से, और बच्चे की सबसे पहली तरबियत उसके माँ बाप की तरफ से होती है और वो आदतें सारी ज़िंदगी उनके साथ चलती हैं। और इसके बरक्स कुछ आदतें ऐसी होती हैं जो इंसान वक्त के साथ साथ अपने अंदर अडॉप्ट करता है, जो कि उसे नहीं करनी चाहिए, लेकिन वो ना चाहते हुए भी वक्त और हालात के साथ साथ ना उन आदतों का शिकार हो जाता है और फिर वो आदतें जो है ना वो उसको बहुत ज़्यादा उसकी लाइफ को डिस्ट्रॉय कर रही होती हैं। आज हम बात करेंगे 6 ऐसी आदतें जो कि अगर किसी इंसान में पाई जाती हैं ना तो आप यही समझें कि वो आहिस्ता आहिस्ता आपकी लाइफ को जो है ना तबाही और बर्बादी की तरफ लेकर जा रही हैं। सबसे पहली आदत, झूठ बोलना। अच्छा, कुछ लोगों की ना एक तो झूठ बोलना मजबूरी बन जाता है और किसी की जो है ना वो झूठ बोलना आदत होती है। अब मजबूरन झूठ बोलने से मुराद कि कभी कभी जो है ना हमें किसी का दिल रखने की खातिर कोई चीज़ हमें बुरी लगी है, लेकिन किसी का दिल रखने की खातिर हम कह देते हैं कि नहीं भी ये चीज़ बहुत अच्छी है, चलें इस बात में आपने झूठ बोल दिया। अगर कभी ऐसा हो जाए कि अपना गम छुपाने के लिए आपको कभी झूठ बोलना पड़ जाए, शौहर को बीवी का दिल रखने के लिए खाना नहीं भी पसंद आया फिर भी अगर वो कह दे कि हाँ बहुत अच्छा बनाया है, तो इन चीज़ों पर अगर झूठ बोल भी दिया जाए तो इंसान थोड़ा बहुत कंप्रोमाइज़ कर लेता है, क्योंकि आपने उन चीज़ों पर झूठ बोला जहाँ पर नेगेटिविटी क्रिएट नहीं होगी। तो देखें कि दूसरी तरफ जो होता है ना, इंसान जो फितरतन झूठा होता है उससे बहुत ज़्यादा बचने की ज़रूरत है और वो ख़ुद भी अपनी लाइफ को आहिस्ता आहिस्ता तबाही की तरफ लेकर जा रहा होता है। जो फितरतन झूठ बोलता है, हर बात में झूठ का सहारा लेता है, वो समझता है कि अगला बंदा जो है ना वो यही समझ रहा है कि मैं बिल्कुल दुरुस्त बात कर रहा हूँ या फिर अगले बंदे को जो है ना वो बात बिल्कुल ठीक लग रही है। लेकिन हर कोई पागल नहीं होता, हर कोई जो है ना वो बात को बहुत अच्छे से समझता है। हर बंदा जिसके साथ आप झूठ बोलते हैं ना उसको साफ पता चल रहा होता है कि फ़लाँ बंदा जो है ना ये बात झूठ कह रहा है, या किसी चीज़ पर अगर आप उससे पूछ लेते हैं तो वो आपको झूठ बता देता है। तो ये सब चीज़ें उसको पता चल रही होती हैं, लेकिन आपकी फितरत में जो है ना वो झूठ बोलना इतना रच बस जाता है कि आपको इस चीज़ का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं हो रहा होता। और इससे क्या होता है कि जो दूसरा बंदा होगा ना वो आपके साथ बात करने से भी कतराएगा, आपके साथ उठने बैठने से भी कतराएगा, क्योंकि उसको ये ऐसा लगेगा कि आपकी नेचर ही जो है ना वो झूठ बोलने की है, यानी कि आपने किसी बात में जो है वो सच नहीं बोलना। तो कोशिश किया करें कि ऐसी चीज़ों से जो है ना जो आपकी लाइफ को डिस्ट्रॉय कर रही हों उनसे बचने की कोशिश करें। सच बोलें, सच आपको एक दिन किसी को बुरा लगेगा या 2 दिन किसी को बुरा लगेगा, लेकिन ये है कि आपका अपना ज़मीर भी मुतमईन होगा और दूसरा बंदा भी ये समझेगा कि ये जो है ना बंदा हमेशा सच ही बोलता है चाहे कुछ भी हो। अच्छा, इसके बाद कुछ आदतें ऐसी जिस पर आपको ज़ाती तौर पर नुकसान हो रहा होता है, आपको कोई भी पसंद नहीं करता, तो उनमें ना एक आदत ये भी है कि लोगों के साथ बुरा रवैया इख्तियार करना। देखें कि जब तक हमारी ज़िंदगी है ना हमारा मुख्तलिफ़ लोगों के साथ ना वास्ता पड़ता रहता है, लेकिन आप उन लोगों को कैसे डील करते हैं ये आप पर डिपेंड करता है। अगर आपकी नेचर जो है वो सॉफ्ट नहीं होगी, आप लोगों से अच्छे तरीके से बात नहीं करेंगे, अपना रवैया आप दूसरों के साथ अच्छा नहीं रखेंगे, अपना लहजा नरम नहीं रखेंगे, तो आपको कभी भी कोई पसंद नहीं कर सकता। आप फिर दूसरों पे ये उम्मीद लगाना छोड़ दें कि कोई भी जो है वो आपकी रिस्पेक्ट करेगा। जब आप किसी दूसरे के साथ सख्त लहजे में बात करते हैं या फिर किसी को बुरा भला कहते हैं उसके मुंह पर या किसी का दिल दुखाते हैं, तो आप ये बात भूल जाएं कि अगला बंदा कभी भी आपकी इज़्ज़त और कदर करेगा।
کہتے ہیں نا کہ اپنی زندگی میں کچھ ایسے اچھے کام کر جائیں جس سے دوسرا بندہ جو ہے نا وہ آپ کو اچھے الفاظوں میں یاد کرے، کیونکہ موت برحق ہے، ہر کسی نے اس دنیا سے جانا ہے۔ بس کوشش یہ ہونی چاہیے کہ اپنا جو ہے نا وہ لوگوں کے ساتھ اخلاق اتنا اچھا آپ کا ہونا چاہیے کہ ہر بندہ جو ہے وہ آپ کو آپ کی غیر موجودگی میں بھی اور جب آپ چلے جائیں تب بھی آپ کو جو ہے نا وہ اچھے الفاظوں میں یاد کرے۔ تو اس کے لیے سب سے ضروری جو ہے نا وہ لوگوں کے ساتھ ایک اچھا رویہ اور اپنے اخلاق کو بہتر بنانا ہے۔ جب یہ دونوں چیزیں آپ میں نہیں ہوں گی تب آپ یہ چیز بھول جائیں کہ کوئی بھی آپ کی قدر کرے گا، کوئی بھی آپ کو رسپیکٹ دے گا، یا پھر کوئی بھی آپ کو جو ہے نا اچھے الفاظوں میں یاد کرے گا۔ تو یہ سراسر جو چیزیں ہوتی ہیں نا آپ کی لائف کو ڈسٹرائے کر رہی ہوتی ہیں۔ اگر آپ میں ایسی عادتیں پائی جاتی ہیں جس سے آپ لوگوں کے ساتھ اپنا رویہ اچھا نہیں رکھتے، اپنا اخلاق اچھا نہیں رکھتے، تو آپ کو اپنے اندر سے یہ عادتیں جو ہیں وہ ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک ایسی چیز جو آپ کے اندر خود بخود داخل ہو جاتی ہے، لیکن وہ ہوتی کیوں ہے؟ جب آپ اپنا کمپیئر کسی دوسرے کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ ہے جی حسد کرنا۔ تو حسد جو ہے نا وہ ایک بیماری ہے۔ جب انسان کے اندر یہ پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے نا تو وہ کیسے اس کو تباہی کی طرف لے جاتی ہے اسے پتہ بھی نہیں چلتا۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کسی کو دیکھ کر جو ہے نا ان کو نہ تو خوشی ہوتی ہے، نہ ہی ان کو سمجھیں کہ کوئی بات ہضم ہوتی ہے کہ فلاں بندہ خوش کیوں ہے، فلاں بندہ کیوں ہنس رہا ہے، فلاں بندہ اچھا کیوں کھا رہا ہے، اچھا کیوں پہن رہا ہے۔ ان سب چیزوں کو جب آپ بہت زیادہ نوٹ کرنے لگ جاتے ہیں نا کسی کے لیے، تو سمجھیں کہ آپ کے اندر حسد کرنے کی عادت جو ہے نا وہ پیدا ہو گئی ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ حسد جو ہے وہ انسان کو اندر سے اس طرح سے کھا جاتا ہے جس طرح دیمک لکڑی کو کھا جاتی ہے۔ تو سلولی جو ہے وہ کیڑا لکڑی کو جیسے ختم کر کے اس کو کھوکھلا کر دیتا ہے نا، تو ویسے ہی جو حسد ہے نا وہ انسان کو بھی اندر سے اس طرح سے کھوکھلا کر دیتا ہے کہ اس کے پاس پھر کچھ باقی رہتا ہی نہیں ہے۔ وہ مقابلے بازی میں جو ہے نا وہ دوسرے کے ساتھ اتنا کچھ کرے گا کہ اس کا اپنا جو ہے نا وہ کھانا خراب ہو جائے گا، اور اینڈ دی اینڈ کیا ہوگا کہ اس کی زندگی جو ہے نا وہ تباہی کی طرف چلی جائے گی۔ تو اگر اس طرح کی عادتیں انسان میں پائی جاتی ہیں نا تو آپ یہ سمجھ لیں کہ اگر آپ کسی کو دیکھ کر حسد کرتے ہیں نا تو وہ انسان جو ہے نا اس کو اور بھی زیادہ ملنا شروع ہو جاتا ہے، اس کے لیے اور بھی راستے آسان ہو جاتے ہیں۔ کیونکہ جب آپ کسی کی کامیابی پر جیلسی فیل کرتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اور بھی زیادہ آسانیاں پیدا کر دیتا ہے۔ تو کوشش یہی کرنی چاہیے کہ آپ کسی دوسرے سے حسد کریں، اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ جو ہے نا وہ اپنے حق میں دعا کریں، اور کوئی اگر دوسرا خوش ہے تو اس کو دیکھ کر بھی آپ دعا دیں تاکہ آپ کے لیے بھی آسانیاں پیدا ہوں، آپ کو بھی وہ سب کچھ ملے جو اس کے پاس ہے۔ تو اس کے لیے ایک تو محنت کی ضرورت ہے، دوسرا جو ہے وہ دعا کی ضرورت ہے۔ تو کب اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے بھی زیادہ نوازنے لگ جائے یہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ انسان کی کچھ ایسی عادتیں جو اس کو کبھی بھی کامیاب نہیں ہونے دیتی، کبھی بھی آپ کو خوش نہیں رہنے دیتی، ہمیشہ آپ کی زندگی کو جو ہے نا وہ بربادی کی طرف لے کر جاتی ہیں۔ ان میں سے ایک عادت ہے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک نہ کرنا۔ اچھا، بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اپنا سلوک اچھا نہیں کرتے، اپنا رویہ اچھا اختیار نہیں کرتے۔ دیکھیں کہ میں اگر یہاں پر شادی شدہ مرد اور عورت کی بات کروں نا تو ساس کے ساتھ بہو کی اگر نہ بھی بنتی ہو، ایک بات ہے، اگر ان دونوں کی آپس میں نہ بھی بنتی ہو، لیکن میں کہتی ہوں کہ جو بیٹا ہوتا ہے نا اس کو کبھی بھی جو ہے نا وہ اپنی بیوی کے پیچھے لگ کر اپنے ماں باپ کو برا بھلا نہیں کہنا چاہیے۔ وہاں سے اس کی جو ہے نا ناکامی شروع ہو جاتی ہے جب آپ اپنے ماں باپ کو برا بھلا کہتے ہیں۔ دیکھیں کہ آپ کو اپنی بیوی کے ساتھ رہتے ہوئے اتنا ٹائم نہیں ہوتا جتنا آپ کو اپنے ماں باپ کے ساتھ رہتے ہوئے ہوتا ہے۔ تو یہ آپ کی بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ آپ کسی کے پیچھے لگ کر جو ہے وہ اپنے ماں باپ کو برا بھلا کہیں، یا پھر خود سے ہی اپنے ماں باپ کے ساتھ اپنا سلوک اچھا نہ رکھیں۔ اس دن سے جو ہے نا وہ آپ کی ناکامی شروع ہو جاتی ہے، اور کبھی بھی آپ کو کامیابی نہیں ملتی جو آپ کو اپنے ماں باپ کی دعاؤں سے ملتی ہے۔ کچھ ایسی عادتیں جو آپ کو مینٹلی طور پر برباد کر رہی ہوتی ہیں، ان میں سے ایک عادت ہے شکوے شکایتیں کرنا۔ بہت سے لوگوں کی عادت ہوتی ہے بات بات پر شکوہ شکایت کرنا، اپنے آپ کو درست ثابت کرنے کی کوشش کرنا، کسی دوسرے کو جو ہے وہ دوسروں کے سامنے غلط ثابت کرنے کی کوشش کرنا۔ یہ چیزیں آپ کر تو لیتے ہیں لیکن یہ آپ کی ہیبٹس زیادہ دیر تک نہیں چل سکتی، کیونکہ کوئی بھی آپ کو جو ہے نا اس بات سے ویلیو دینا نہیں پسند کرے گا۔ ہر کوئی ایک نہ ایک دن جو ہے وہ آپ سے اس بات سے تنگ آ جائے گا،
اور یہ چیزیں جو ہیں نا پھر دوسروں کا سر درد بن جاتی ہیں. اس لیے خاموش رہنے کی کوشش کیجیے، اچھے وقت کا انتظار کیجیے، کیونکہ جب وقت جواب دیتا ہے تو اس سے اچھا جواب کوئی بھی نہیں دے سکتا. آئی ہوپ آج کا ولاگ آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا. ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب لازمی کیجیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا جی. اللہ حافظ.